لیکن شرط یہ ہے اور اللہ تعالیٰ ہمیں سر دے گا لیکن شرط یہ ہے یا عبودنی ولا تشرکونا بھی شیئا، کہ تم خالی سے اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ شرک نہ کرو۔ کرنے کی توفیق اللہ فرما، اللہ ہمارے حکمرانوں کو، اپنے تمام جنتا کو اور اپنے تمام لوگوں کو ایک نظر سے دیکھنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ رب العالمین ہمارے حکمرانوں کے دلوں کو پھیر دے۔ اللہ رب العالمین ہمارے دل تیرے دونوں انگلیوں کے درمیان ہیں، تو جیسا چاہتا ہے اڑتا پڑتا رہتا ہے۔ اللہ ان کے دلوں میں ہمارے لیے محبت ڈال دے، اللہ ہمارے لیے ان کے دلوں میں محبت ڈال دے، اللہ ہمارے دلوں میں اپنے برادران وطن کے لیے محبت ڈال دے، اور اللہ ہم سب لوگوں کو اس ہندوستان میں مل جل کر کے رہنے کی توفیق عطا فرما، اور اللہ رب العالمین اس ہندوستان کو، اس وطن عزیز کو، ہم سب کو مل کر کے آگے بڑھانے کی اور ساری دنیا میں اس کا ڈنکا بجانے کی اللہ تعالیٰ تو ہمیں توفیق عطا فرما۔ اللہ جب تک تو ہمیں اس دنیا میں زندہ رکھ، ایمان و اسلام پر زندہ رکھ، اور ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ آمین، تقبل یا رب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج عید الفطر کے موقع پر اپنے دل کی گہرائیوں سے تمام امت مسلمہ کو تقبل اللہ منا منکم، اللہ اور آپ کی اور ہمارے اعمال کو قبول کرے، میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ عید تمام ہندوستان کے مسلمانوں کو اور ہمارے ہندو بھائیوں کو۔ آج جو ہے مسلمانوں کے لیے بہت بڑا جو ہے خوشی کا موقع ہے عید کا۔ میں اس موقع پر یہ بولنا چاہتا ہوں کہ بھائی ہمارے نوجوانوں کو، بالخصوص ہماری امت کے نوجوانوں کو، کہ وہ ہندوستان کی جو حالات ہے فی الحال، اس حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے سوشل میڈیا کا کم استعمال کرے۔ سوشل میڈیا پہ جو ہے بڑے اپنے جماعت کے، اپنے جو ہے علاقے کے لیڈرز ہو یا علماء کرام ہو، ان کی بغیر رہبری میں کوئی بیانات جاری نہ کرے۔ یہ میری اپیل ہے آج اس خوشی کے موقع پر، اور میں اپنے ہندو بھائیوں کو بھی جو ہے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں، بالخصوص حکومت ہند اور حکومت صوبائی یعنی کرناٹکا اسٹیٹ کی حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آج ہماری بہت بڑی عید ہے اور ہمارے جذبات کا جو ہے لحاظ رکھے آپ لوگ۔ اور میں پوری امید کرتا ہوں کہ پورے کرناٹکا بلکہ ہندوستان کے تمام شعبے کے، تمام صوبائی کے چیف منسٹرز بھی جو ہے ہمارے مسلمانوں کے جو احساسات کا جو ہے خیال رکھیں گے، اور پرشاسن کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے آج یہ گلبرگہ میں کے سی ٹی گراؤنڈ کے اندر ایک بڑی تعداد مرد اور خواتین کی جمع تھی عید کی نماز کے لیے۔ میں ان کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تمام مسلمانوں کے لیے بار بار جو ایسا دن زندگی میں اپنے لائے، عید کا رمضان لائے اور عید لائے، اور جو ہے ایک اچھا میسیج جو ہے آج کے دن جو ہے ہم پورے مسلمان مل کر دیں گے۔